کریٹیوس اینڈ ہیکس میں خوش آمدید دوستو. بہت سارے لوگوں نے مجھے فرمائش کی کہ سر کوئی ایسی کریم بتائیں ٹائمنگ کے لیے جو کہ انتہائی اچھی ٹائمنگ دے اور لذت کے لیے بتائیں. یہ میرے پاس آرڈر آئے تھے دو تین, میں نے وہ بنائے ہیں. میں نے کہا آپ کو بھی جو ہے نا یہ بتا دوں کہ کیسے بنائی جاتی ہے. بہت سارے حکیم یہ چیزیں بتاتے نہیں ہیں آپ کو, یہ بہت مہنگی مہنگی کریمیں اس طرح کی بھیج دیتے ہیں, لیکن بنانے کا طریقہ بہت آسان ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں, میں نے آرڈر پہ بنائی ہیں تو یہی چیزیں ہیں جو اس میں مکس کی ہوئی ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ ان لوگوں کے لیے جن کی ٹائمنگ نہیں ہے, ٹیڑھا پن ہے, ڈھیلا پن ہے, لاغر پن ہے, اور ٹائمنگ اتنی خاص نہیں ہے, جلدی انزال ہو جاتا ہے. اور یہ ایک دفعہ آپ اس کو لگائیں, یہ بے انتہا لذت دے گی. اس میں کچھ چیزیں گرم ہیں اور کچھ ٹھنڈی ہیں, اور اتنی لذت دے گی کہ وہ جو ہے نا دوسری مرتبہ جمع کرنے کے لیے عورت خود آپ کے پاس آئے گی. تو اس کا طریقہ کار یہ ہے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ مشک کفور ہے 5 تولہ, سہاگا 5 تولہ, یہ عکر کرا ہے. یہ آپ کو پنساری کی دکان سے یہ تینوں چیزیں مل جائیں گی. آپ نے ان تینوں کو پیس لینا ہے اور ان کے اندر آئرن کے 2 کیپسول بھی مکس کر کے آپ نے اچھی طرح رگڑنا ہے, صفوف بنا لینا ہے, اور پھر ایک برتن میں ڈال کے آپ نے اس کے اندر شہد ڈالنی ہے. اور شہد اتنی ڈالیں کہ یہ جو کریم ہے یہ اس طریقے سے بن جائے, یہ ایسے. پھر آپ نے اس کو جو ہے نفس پر لگانی ہے, اور 5 منٹ پہلے یا 10 منٹ پہلے آپ نے لگا لینی ہے. 10 منٹ تک کے بعد آپ جمع کریں, اور آپ خود حیران ہوں گے کہ صرف اتنی سی کریم سے جو ہے نا کیا ہو گیا, اور سختی آتی ہے, لاغر پن ختم ہو جاتا ہے, اور خاص طور پہ عورت کو اتنی لذت دیتا ہے کہ وہ عورت آپ کی دیوانی ہو جائے گی. اور جب یہ بن جائے آپ نے برانڈی 5 cc برانڈی بھی اس کے اندر بعد میں مکس کر دینی ہے, اور یہ زیادہ لیکوڈ مٹیریل میں آ جائے گی. پھر آپ نے تھوڑی سی لے کے اتنی, اور پھر مالش کرنی ہے آپ نے. اور اگر کوئی بنانے میں کوئی بھی مسئلہ ہے, میرا واٹس ایپ نمبر اوپر دیے ہوئے ہیں, آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. کسی بھی حوالے سے کوئی بات پوچھنی ہو تو مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. یہ بہت زبردست ہے ان لوگوں کے لیے, ان عورتوں کو کے ساتھ جمع کرنے کے لیے جو چڑچڑا پن رکھتی ہیں. آپ ان کو جلدی جو ہے نا آپ کا جلدی انزال ہو جاتا ہے, اور وہ ڈسچارج نہیں ہوتی اور آپ ڈسچارج پہلے ہو جاتے ہیں. صرف یہ لگائیں کریم اور ساری ٹینشنیں آپ کی ختم ہو جائیں گی. اور عورت کو سب سے بڑی بات, عورت کو بہت لذت دینے والی ہے یہ. آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیجئے. بہت سارے لوگ جو ہے مجھے کامنٹس کر رہے تھے, میسج کر رہے تھے میرے نمبر پہ کہ سر کوئی کریم بتائیں کریم. تو یہ اس سے بہتر کریم اور کوئی نہیں ہو سکتی. اور یہ جو 4-5 چیزیں میں نے بتائی ہیں آپ بآسانی طریقے سے بنا سکتے ہیں. اگر نہیں بنتی آپ سے تو میرا واٹس ایپ نمبر اوپر دیا ہوا ہے, آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں واٹس ایپ نمبر پہ. اور یہ 5 cc برانڈی آپ نے ضرور اس کے اندر ملانی ہے. دوبارہ میں بتا دیتا ہوں, مشک کفور ہے 5 تولہ, سہاگا 5 تولہ ہے, عکر کرا 5 تولہ ہے, 2 کیپسول ہیں. بڑی ڈبی بھی بنا سکتے ہیں. اور آپ یہ, میں نے یہ ایک بڑی ڈبی کا آرڈر تھا, 2 چھوٹی ڈبیوں کا آرڈر ہے, میں نے بنا لی ہیں. تو جن لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا وہ ضرور سبسکرائب کریں, اور اچھی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. آپ کامنٹس کریں, لائک کریں, اور ضرور شیئر کریں. اللہ حافظ.